ترجمانی کی ہے اور پوری امت مسلمہ کے جذبات کی ترجمانی کی ہے۔ بے شک بے شک آخر میں ایک مرتبہ سورہ اخلاص شریف، سورہ فاتح شریف تین مرتبہ سورہ اخلاص شریف پڑھیں، اول آخر دروشی پڑھیں، شہداء ختم نبوت اور غازی ملک ممتاز حسین قادری کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں، اور دو شعر اتنی دیر میں صلاۃ السلام کے ہوتے ہیں اور ساتھ ہی اختتام پذیر ہوتے ہیں۔ بس میں ایک پہلا تو سلام شمع بزم میں